السلام علیکم، امیدے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں، آپ سب کو خوش آبدی۔ میں چین نکالتے تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے تجبیات کو معمول بنانا کیوں ضروری ہے۔ آپ اپنی زندگی میں تجبیات کو شامل کر لیں، اگر زیادہ نہیں بھی پڑھ سکتے تو صبح فجر اور مغرب کی نماز کے بعد ایک تسبیح کوئی بھی پڑھ لیں، یا سلام یا حفیظ و یا عزیز کلمے کی تسبیح، درود پاک کی ایک تسبیح ہو سکے تو کوئی آیت کریمہ ہی پڑھ لیں، لیکن آپ تسبیح، ذکر و اذکار کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو صحیح۔ یہ معمول بنا لیں، آہستہ آہستہ آپ کو لگے گا جیسے آپ کسی حفاظت کے آثار میں ہیں، کچھ ہے جس نے آپ کو سنبھالا ہوا ہے، کوئی ہے جو آپ کو غلط کرنے سے روک رہا ہے، کوئی تو ہے جو آپ کے الجھے معاملات کو سلجھا دیتا ہے، جو آپ کو بہت سی مشکلوں تکلیفوں کے باوجود ڈپریشن نہیں ہونے دیتا۔ یقین جانیے آپ کی زندگی بدلنے رہے گی۔ اور یاد رکھیں، یہ ذکر کرنے کے لیے نہ تو آپ کو وضو کی ضرورت ہے، نہ کسی خاص مقام پر بیٹھنے کی۔ آپ کام کر رہے ہیں، آپ گھر کے کاموں میں مصروف ہیں، یا کسی آفس میں، سفر میں، کالج، یونیورسٹی، کہیں بھی، بس آپ نے کوئی نہ کوئی ورڈ کرتے رہنا ہے، چاہے تو استغفر اللہ ہی پڑھتے رہیں، لیکن پڑھتے رہیں، پڑھیے ضرور۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی انصافوں کا حق ادا ہو جائے تو اپنی زبان پر اللہ پاک کا ذکر جاری کر لیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں، کامنٹ کریں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب